बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नदीम बसरा नाज़रीन हाज़िर है और आज हम बात कोई वीलॉग पे वो नहीं करेंगे पॉलिटिकल, हम बात करेंगे 2024 कैसा रहा और 2025 कैसा होगा। 2024 यकीनी तौर पे एक गैर यकीनी सियासी सूरत-ए-हाल थी, गैर यकीनी मुआशी सूरत-ए-हाल थी। मुल्क किसी सूरत भी बेहतर नहीं था। पूरा बरस कबूलियत और मकबूलियत का नारा अरूज पे रहा। साल शुरू हुआ मुतनाज़ इलेक्शन से और साल ख़त्म हो रहा है गोली क्यों चलाई। जजेस अदालतों में लड़ते रहे, ख़त लिखते रहे, फायरवॉल सोशल मीडिया की गूंज बामे अरूज पर रही। 26वीं आइनी तरमीम मुतनाज़ करार दे दी गई। फार्म 45, फार्म 47 की गूंज वो भी हमारे इर्द गिर्द गूंजती ही रही। कैदी 804 रिहा कब होंगे ये भी हमें हर रोज़ ही सुनाई देता रहा। रिचर्ड गर्नैल की एंट्री हो गई अमेरिका से पाकिस्तान में। पाकिस्तान मिसाइल प्रोग्राम पर अमेरिका की पाबंदियाँ, अरशद नदीम का गोल्ड मेडल जीतना और फ़ौजी अदालतों से सज़ाएँ। ये कुछ नुकात है जिस पे 2024 इख्तिताम पजीर हो रहा है और हमने ये देखना है कि 2025 हमारी ज़िंदगियों में कैसा साल होगा। क्या मुल्क की मुआशी सूरत-ए-हाल बेहतर होगी? क्या सियासी सूरत-ए-हाल बेहतर होगी? क्या हमारे सफारती ताल्लुकात दुनिया से बेहतर होंगे? क्या मीडिया इंडस्ट्री फिर से बूम पे आएगी? इन चीज़ों पे बात करनी मैंने आज। और मैं क्योंकि इसलिए ये मौज़ू चुना है कि ये मैं कोई ना तो नजूमी हूँ, ना मैं कोई एस्ट्रोनॉमिस्ट हूँ, ना मैं कोई फ़ल्कियात का माहिर हूँ, ना मैं कोई पेशीन गोइयाँ कर रहा हूँ। मैं एक मीडिया का तालिब इल्म हूँ, तारीख़ का तालिब इल्म हूँ। मैंने को 20-22 साल जो है वो प्रोफ़ेशन जर्नलिज़्म की है और मेरा प्रोफ़ेशन जो है वो जर्नलिज़्म ही रहा है। तो मैं उस हवाले से देखना चाह रहा हूँ और उस हवाले से आपको बताना चाह रहा हूँ कि 2025 कैसा हो सकता है। ये हो सकता है कि बात करीब-करीब हो, लेकिन जो हालात नज़र आएँगे ना, मैं उसी का अहाता करूँगा अपने इस व्लॉग में। सबसे पहले हम बात करेंगे जी मुआशी तौर पे। देखिए मुआशी तौर पे यकीनी तौर पे 2025 पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर होगा। उसकी वजह ये है कि आईएमएफ से हमारे मुज़ाकरात बड़ी उसकी मुस्बत सम्मत है। सीपैक हमारा बड़ी तेज़ी से चल रहा है और दुनिया की जो फ़ॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो पाकिस्तान के अंदर आ रहे हैं। एक दिन पहले ही रेकोडेक का जो मामला सऊदी अरब के साथ 35% शेयर्स का हुआ, उससे लग रहा है कि मुल्क के अंदर बैरूनी सरमायाकारी आएँगी। और हम साथ अगर बात करें पाकिस्तान के अंदर बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री की, तो उसके अंदर जो रियल एस्टेट का बिज़नेस है, वो भी मार्च से जून तक आपको बढ़ता नज़र आएगा। उसकी एक वजह तो ये है कि रियल एस्टेट का सबसे बड़ा प्लेयर, सबसे बड़ा खिलाड़ी मलक रियाज, वो मुल्क से बाहर है। वो मुल्क से बाहर होने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो डेवलपर्स हैं रियल एस्टेट के, जो छोटे निचले सतह पे काम करने वाले लोग हैं, उनको कारोबारी सहूलत मिल जाएगी, गुंजाइश मिल जाएगी। जिसकी वजह से ये लग रहा है कि ये मार्च से जून तक जो है वो रियल एस्टेट एक दफ़ा फिर अपने रूज पकड़ेगी। दूसरे नंबर पर ये भी है कि वज़ीर ख़ज़ाना जो औरंगज़ेब साहब हैं, वो बहुत समझदार आदमी हैं। वो पाकिस्तान के लिए बेहतर मंसूबे 2025 में लेके आएँगे और सीपैक का तसलसल रहा तो यकीनी तौर पे पाकिस्तान की जो इंडस्ट्री है वो फले-फूलेगी। आपकी कम्युनिकेशन, आपके टेलीकॉम सेक्टर, आपके गो के आपकी जो स्मॉल मीडियम इंडस्ट्री है वो भी 2025 में उनको रिलीफ़ मिलेगी। उसकी वजह ये है कि इंटरेस्ट रेट काफ़ी हद तक नीचे आ गया और 2025 में आपको बिजली के उतने बिल अदा नहीं करने पड़ेंगे। जो रवां साल हमारा था, उसके अंदर गर्मियों में इतने जो बिल आए हैं, बिजली गैस के बिल कम हो जाएँगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें भी नीचे आएँगी। उसकी वजह ये है कि यूक्रेन रूस की जंग, उसका भी इख्तिताम तकरीबन हो जाएगा। गज़ा पे हो सकता है कि जंग बंदी हो जाए, तो ये जो एक सप्लाई चेन है, इसके अंदर भी कोई बेहतरी आएगी, जिसकी वजह से पाकिस्तान जैसे ममालिक जो इन्हिसार करते हैं दूसरे ममालिक की सप्लाई चेन पे, तो वो सप्लाई चेन बेहतर होने से पाकिस्तान की बहुत सारी इंडस्ट्री के अंदर एक ऑक्सीजन प्रोवाइड हो जाएगी। मुआशी साल बेहतर होगा। सियासी साल पे बात करेंगे क्योंकि हम उलझे होते हैं सियासी सूरत-ए-हाल में। तो पहला आपका सवाल ये होगा कि क्या 2025 में हुकूमत बदल जाएगी? नहीं,
یہ حکومت اسی طرح چلے گی، یہ حکومت اتحاد کے ساتھ ہی قائم رہے گی۔ پھر آپ کے ذہن میں جو سوال آئے گا، کیا 2025 میں نئے الیکشن ہو جائیں گے؟ تو اس کا جواب بھی نہیں ہے۔ 2025 میں الیکشن نہیں ہوں گے۔ یہ حکومت اپنے اسٹیک ہولڈرز اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر ایک پیج پر ہے، لہٰذا 2025 میں الیکشن نہیں ہوں گے۔ اچھا، تو حکومت نہیں بدلے گی، اسی کمپنی کے ساتھ، اسی تنخواہ کے ساتھ لوگوں کو کام کرنا پڑے گا۔ تو پھر ایک اور سوال ہے کہ کیا کوئی ایسی صورتحال ہوئے گی جس کے اندر شہباز شریف پر پریشر آئے اور ان ہاؤس تبدیلی آ جائے؟ ایسا ممکن ہے۔ اگر ان ہاؤس تبدیلی آتی ہے تو پرائم منسٹر نواز شریف نہیں بنیں گے۔ اس بار اگر ان ہاؤس تبدیلی آتی ہے تو اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون سمیت MKM اور دیگر سیاسی جماعتوں کا اتحاد برقرار رہے گا، لیکن شہباز شریف صاحب کے ہٹنے کی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار میں آ سکتی ہے، لیکن وہ آئے گی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے۔ لہذا سابق وزیر اعظم نواز شریف خاموش رہیں گے۔ شہباز شریف صاحب بھی کو ہو سکتا ہے کہ ان کو کوئی اور ذمہ داری ساتھ مل جائے، یا وہ ساتھ ویسے ہی کام کرتے رہیں۔ اگر ان ہاؤس تبدیلی آئی، اگر پریشر آیا تو یہ صورتحال بنے گی، کیونکہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور جو حکومت ہے وہ ساتھ ساتھ کام کر رہی ہے، اور ان کا ساتھ ساتھ کام کرنا ملک کی معاشی صورتحال کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر معاشی صورتحال ہوگی تو عام آدمی کی جو زندگی ہے اس کے اندر تبدیلی ضرور آئے گی، اور یہ تبدیلی ضرور آنی بھی چاہیے۔ ہم لوگ بھی اسی پہ بات کرتے ہیں۔ پھر کیا عمران خان 2025 میں رہا ہو جائیں گے؟ اگر مجھ سے تجزیہ پوچھیں تو میں کہوں گا وہ رہا ہو جائیں گے۔ وہ کس طرح رہا ہوں گے؟ اگر حکومت کی سوچ پہ جائیں گے تو وہ رہا نہیں ہوں گے۔ سب سے پہلے جواب دیتا ہوں کہ وہ کس طرح رہا ہوں گے۔ دیکھیں جی، عمران خان صاحب کو اچھا بچہ بننا پڑے گا۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انہیں اپنے اچھے تعلقات بنانے پڑیں گے۔ انہیں اپنے جو میڈیا ان کے ہینڈلرز ہیں ان کو لگام ڈالنی پڑے گی۔ جو بیرون ملک بیٹھ کر ڈالر کما رہے ہیں اور پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں ان کو لگام ڈالنی پڑے گی، یا ان سے لا تعلقی کا اظہار کرنا پڑے گا، کیونکہ جب تک عمران خان صاحب اندر رہیں گے تو وہ باہر کی چیزوں کو اس طریقے سے کنٹرول نہیں کر سکیں گے۔ لہٰذا اگر اسٹیبلشمنٹ چاہے تو وہ ان کی مرضی سے باہر آ سکتے ہیں، لیکن ان کو کوئی اپنے بیانیے میں لچک لانی پڑے گی، اس میں تبدیلی لانی پڑے گی۔ اچھا، اس کی میں مثال دیتا ہوں۔ جب PTI کی حکومت تھی تو اس وقت میاں نواز شریف صاحب کی صحت بڑی گر گئی تھی، پلیٹلیٹس اتنے گرے تھے کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ کابینہ کے اجلاس میں جو شیریں مزاری ہے وہ پلیٹلیٹس کی رپورٹ دیکھ کے رو پڑی تھی، اس لیے ہمیں مجبوری میں انہیں باہر بھجوانا پڑا۔ اور جب وہ باہر گئے ہیں میاں صاحب تو ان کا بیانیہ آپ کے سامنے تھا، انہوں نے مجھے کیوں نکالا، اسٹیبلشمنٹ پہ بہت زیادہ دباؤ انہوں نے ڈالا، پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ آڑے ہاتھوں لیا۔ ان کی روزانہ کی جو گردان تھی اس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ بھی تنگ آ گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ اس کا حل کیا ہونا چاہیے۔ کسی سمجھدار آدمی نے مشورہ کیا کہ ان سے ڈیل کر کے ان کو پاکستان واپس لے آئے، کیونکہ وہ ڈیل کر کے ایک دفعہ 99 میں مشرف سے باہر بھی جا چکے تھے، لہٰذا انہیں ڈیل کے تحت پاکستان واپس لایا گیا۔ جب وہ پاکستان واپس لایا گیا تو انہیں کہا گیا کہ آپ کی بیٹی مریم نواز چیف منسٹر بنے گی اور آپ کی پارٹی سے کوئی پرائم منسٹر بنے گا۔ اب ان کو یہ نہیں بتایا گیا کہ وہ پرائم منسٹر آپ ہوں گے یا شہباز شریف صاحب بنیں گے، جس کے بعد نواز شریف صاحب نے اپنی زبان کو خاموش کر لیا، وہ بند کر لیا، وہ بالکل بیٹھ کے ہوا یہ ایک الیکشن ہوا، الیکشن کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے شہباز شریف پہ اپنا ہاتھ رکھا اور وہ وزیر اعظم بن گئے، اور مریم نواز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن گئی۔ جب وہ وزیر اعلیٰ بن گئی تو ان کی بیٹی ہے وہ پارٹی کی ذمہ داریاں بھی انہیں سونپنا چاہ رہے ہیں مستقبل میں، تو لہٰذا وہ خاموش ہو گئے۔ یہی طریقہ عمران خان صاحب کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کرے گی۔ لہٰذا اگر اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب سے کوئی اس قسم کا جسے کہہ لے کہ وہ کوئی ان سے رضامندی لے لے، مجبوری کے تحت نہیں، باہمی رضامندی سے کوئی ایسی چیزیں طے پا جائیں، کیونکہ عمران خان صاحب یو ٹرن لینے کے بڑے ماسٹر ہیں۔
وہ باہر آ کے کوئی بھی یو ٹرن لے سکتے ہیں۔ وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ فوج ہماری ہے، ہم یہ جو ہوا ہے ہم اس پہ نادم ہیں، ہم آئندہ جو ہے اس قسم کے کوئی بھی واقعہ ہوگا تو ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ پی ٹی آئی عمران خان کی ہے تو سارے لوگ عمران خان کے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں، عمران خان کے بیانیے کے حامی ہو سکتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں عمران خان صاحب باہر آ سکتے ہیں، لیکن وہ یہی ہے کہ انہیں اچھا بچہ بن کے رہنا پڑے گا۔ ادروائز دیکھیں تو فوجی عدالتوں سے جو سزائیں ہو رہی ہیں تو اس حوالے سے اسٹیبلشمنٹ نہیں لگتی کہ وہ کسی ایسے موڈ میں ہے کہ خان صاحب کو جلدی رہا کر دیں۔ لہٰذا یہ جو محبت کی پینگیں ہیں نا یہ دونوں طرف سے بڑھانی پڑیں گی، پھر یہ جو عاشقی ہے نا یہ آخر تک جائے گی، اور عاشق معشوق جو اب ملیں گے تو اس سے قوم ضرور خوش ہوگی۔ لہٰذا ایک طرف عاشق ہے عمران خان صاحب جس کے دیوانے ہیں، دوسری طرف معشوق ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ، تو لہٰذا ان دونوں کا ملاپ بہت ضروری ہے۔ اچھا جی، یہ بھی آ گئی پی ٹی آئی کے کہ پی ٹی آئی میں انہیں کیا کرنا پڑے گا۔ پھر آ جاتے ہیں جی پاکستان پیپلز پارٹی۔ میں نے بتایا کہ اگر کوئی ایسا پریشر آتا ہے اتحاد کے اندر، اگر شہباز شریف صاحب پیچھے ہٹتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی دیکھے گی کہ وزارت عظمیٰ جو ہما کا پرندہ ہے وہ کس کے سر بٹھانا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ بلاول زرداری صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بن جائیں۔ اگر ایسا نہ ہوا، کوئی پریشر نہ ہوا، تو یہ ممکن ہے کہ بلاول بھٹو دوبارہ وزیر خارجہ بن جائیں اور پاکستان پیپلز پارٹی 2025 میں وفاقی کابینہ میں آ جائے، وہ وزارتیں لے لے، وہ پنجاب میں اپنا شیئر لے لے۔ یہ 2025 میں پاکستان پیپلز پارٹی کا مستقبل اس طرح بھی بنتا نظر آ رہا ہے، اور ان کو عہدے مل جائیں گے۔ ظاہری بات ہے اب حکومت کے حالات کافی جو ہے نا وہ بہتر ہیں، جس کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنے عہدے لینے کے خواہش مند بھی ہیں۔ جی سفارتی محاذوں پہ کیا ہوگا جی، دیکھیں وہ جو ٹرمپ ہے نا وہ چلتا رہے گا پاکستان کے ساتھ۔ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ کوئی اچھے تعلقات نہیں ہوں گے۔ امریکہ ٹرمپ یہ خود ہی اپنے بنور میں پھنسے رہیں گے۔ امریکہ جو ہے اس کی لڑائیاں یورپ سے جاری رہیں گی، لہٰذا ٹرمپ جو ہے امریکہ کے لیے کافی ہے۔ پاکستان فی الحال اس میں اپنی انٹری ڈالنا بھی چاہے گا تو ہمیں کوئی اس میں کوئی جسے کہہ رہے ہیں کہ کوئی اچھا کوشچن نہیں ملے گا۔ لہٰذا اس میں اگر آپ بات دیکھیں کہ پاکستان امریکہ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے، بالکل نہیں ہوں گے۔ ان کے ہمارے تعلقات بالکل بہتر نہیں ہوں گے۔ کیا وہ عمران خان کے لیے آواز اٹھائیں گے؟ ٹرمپ انتظامیہ اقتدار میں آ کے عمران خان کے لیے آواز بالکل نہیں اٹھائیں گی۔ یہ آج آپ بات نوٹ کر لیں۔ افغانستان سے ہمارے تعلقات کیسے ہوں گے جی؟ دیکھیں افغانستان سے ہمارے تعلقات بھی اسی طرح چلتے رہیں گے۔ افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہونا بہت ضروری ہے۔ ماضی کے تناظر میں دیکھیں اور موجودہ اور آگے مستقبل دیکھیں، افغانستان سے کوئی ویو بھی جب شروع ہوئی ہے تو اس کا اثر پاکستان میں ضرور ہوا ہے۔ افغانستان سے مداخلت یا افغانستان سے پاکستان کی لڑائی کا مطلب یہ ہے کہ ملک کے اندر مارشل لا لگا دینا۔ ضیاء الحق کس صورت میں آئے تھے جب افغانستان کا مسئلہ شروع ہوا تھا؟ مشرف کی صورتحال میں آئے تھے، اس وقت بھی افغانستان کا پاکستان کے ساتھ ایشو تھا۔ لہٰذا افغانستان کی لڑائی کو کوئی نارمل نہیں لیا جا سکتا۔ افغانستان سے پاکستان کی مداخلت بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ جمہوری چہرے پیچھے اور مارشل لا ملک کے اندر لگ جائے گا۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر پاکستان کو افغانستان سے اپنے معاملات بالکل درست بنانے پڑیں گے۔ پاکستان اور چین کے تعلقات کیسے ہوں گے؟ پاکستان اور چین کے تعلقات مثالی ہوں گے۔ سی پیک کا کام تیزی سے بڑھے گا، جو ہمارا جو بیلٹ روڈ انیشیٹو ہے وہ تیزی سے کام بڑھے گا، اور سی پیک کے ساتھ ساتھ ہماری جو معاشی وابستگی ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے سی پیک کے ساتھ، تو وہ چین ہمارے ساتھ ایک قدم آگے بڑھائے گا، جسے پنجابی میں کہتے ہیں وہ فل ماڈل آئے گا ساڈے دے نال۔ چین اور پاکستان جو ہے وہ آپس میں تعلقات مزید مضبوط ہو جائیں گے۔ چین پاکستان کو ٹیکنالوجی بھی فراہم کرے گا۔ چین اور پاکستان کا مستقبل بہت روشن ہے۔ بھارت انڈیا کے ساتھ ہمارے ساتھ بالکل ویسے تعلقات رہیں گے جیسے اب ہیں۔ کوئی سرجیکل سٹرائک نہیں ہوگی، کوئی ابھی نندن جیسے کریکٹر دوبارہ سامنے نہیں آئیں گے، کوئی چائے کی آفر ابھی نندن کو نہیں کی جائے گی۔ ٹرمپ نے نریندر مودی نے جو الیکشن جیتا ہے وہ بھی پاکستان مخالف بیانیے پہ جیتا ہے، لہذا اس کے بعد وہ بالکل اپنے کاموں میں بیزی ہو گئے ہیں۔ انہیں پاکستان سے چھیڑ چھاڑ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ فوجیں سرحد پہ بالکل سکون سے رہیں گی، پاکستان اور
भारत के दरमियान कोई तनाज़ात शुरू नहीं होगा। ये लफ्ज़ी गोलाबारी जो है सोशल मीडिया पे चलती रहेगी। मीडिया पे आ जाते हैं जी। मीडिया इंडस्ट्री का मुस्तकबिल क्या होगा 2025 में? मैं ये इसलिए बात कर रहा हूँ कि मैंने तकरीबन 22 साल इस प्रोफ़ेशन को दिए हैं, अभी तक इस प्रोफ़ेशन में हूँ। मैंने प्रिंट मीडिया में काम किया है, मैंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में काम किया है, मैं अब सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया पे काम कर रहा हूँ। मुझे सारों की जो जिसे कहते हैं ना पल्स उसका पता है। पाकिस्तान की प्रिंट मीडिया इंडस्ट्री ज़वाल पज़ीर है। वो इस वक़्त वेंटिलेटर पे है, वो कोमे में भी नहीं है, वो वेंटिलेटर में चली गई है और उसकी होश में आने के कोई इम्कानात नहीं है। गो कि हम दुनिया में देखते हैं, अमेरिका के अंदर प्रिंट मीडिया इतना मज़बूत है, वॉल स्ट्रीट जर्नल की बात करें, हम दुनिया के बड़े मीडिया इंडस्ट्रीज़ की बात करें, द टेलीग्राफ की बात करें, हम न्यूयॉर्क टाइम्स की बात करें, वाशिंगटन पोस्ट की बात करें, हम हिंदुस्तान टाइम्स की बात करें, दुनिया के अंदर प्रिंट मीडिया इतना मज़बूत है कि उनकी एक खबर हुकूमतों की चूल्हे हिला देती है। यूरोप, अमेरिका के अंदर फॉक्स, बीबीसी, सीएनएन, स्काई, एबीसी, अल जज़ीरा इतने बड़े चैनल हैं, लेकिन प्रिंट मीडिया की उनकी खबरें आज भी उनकी हुकूमतों को हिला देती है। पाकिस्तान के अंदर ये इंडस्ट्री ज़वाल पज़ीर है और मज़ीद ज़वाल पज़ीर होगी। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो 2007 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने बूम दिया उसको, वो भी अब जो जिसे कहते हैं कि घर की ड्राइंग रूम तक महदूद था, अब वहाँ भी उसके स्विच ऑफ होना शुरू हो गए हैं। लोग मोबाइल पर आ गए हैं। टॉक शो लोग देखते नहीं हैं, तमाम टॉक शोज़ जो हैं, वो सारे मोबाइल पे लोग देखते हैं। लिहाज़ा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है, वो भी आहिस्ता-आहिस्ता सिसक रहा है, जिसे कह रहे हैं कि वो भी आखिरी साँसें ले रहा है, हिचकोलियों में है ना वो सारी चीज़ें। फिर आ जाते हैं जी सोशल मीडिया। सोशल मीडिया ज़वाल पज़ीर होगा। फ़ेक न्यूज़ की वजह से सोशल मीडिया 2025 में ज़वाल पज़ीर होगा, क्योंकि जाली ख़बरें जो हैं वो अगले लम्हे एक्सपोज़ हो जाती हैं, जिसकी वजह से लोग इस ये जो सनसनी फैलाने वाली ख़बरें हैं उसका वो कंपैरिज़न कर लेते हैं कि यार ये ख़बरें गलत हैं। कौन-सी मीडिया इंडस्ट्री बूम पे आएगी? डिजिटल मीडिया बूम पे आएगा जी पाकिस्तान का। आप ये ज़हन में रखें कि 2025 में डिजिटल मीडिया बूम पे आएगा। बड़े-बड़े अदारे बनने शुरू होंगे, छोटे-छोटे अदारे इसमें बनना शुरू होंगे। जो सरमायाकार हैं वो डिजिटल मीडिया में सरमायाकारी करेंगे। प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया का पाकिस्तान के अंदर मुस्तकबिल कोई ताबनाक नहीं है। डिजिटल मीडिया पाकिस्तान को कबूल होगा और पाकिस्तान के लोगों को कबूल होगा, क्योंकि डिजिटल मीडिया के अंदर पढ़े-लिखे, बाशऊर और प्रोफ़ेशनल जिसे कहते हैं जर्नलिस्ट वो आएँगे, प्रोफ़ेशनल रिपोर्टर आएँगे, वो तज्ज़ियाकार आएँगे जो इस फ़ील्ड को समझते हैं। तो लिहाज़ा डिजिटल मीडिया का जो है वो पाकिस्तान में एक दफ़ा अरूज होगा। बाकी चीज़ें ये है कि पा हम उम्मीद करते हैं कि 2025 ये जो मैंने अपने इब्तिदाइये में बताया, इन नुकात पर ख़त्म ना हो। हम 2025 हमारे लिए अच्छा हो, हमारी ज़िंदगियों में बेहतर आए, हम पाकिस्तान के बेहतर फलते-फूलते और तरक्की देखते हुए ख्वाब जो हमने बुने हुए हैं, हम उनको ताबीर कर सकें। हमारी ज़िंदगियाँ पाकिस्तान के साथ ही जुड़ी हुई। ये साल जो हमारा अब गुज़र गया है और तकरीबन ये जो व्लॉग अब रिकॉर्ड हो रहा है, ये आप हो सकता है कि साल के आखिरी दिन के आखिरी पैर में देख लें या अगले साल के शुरू के पैर में देख लें। तो मोहसिन नकवी साहब की एक गज़ल है, उसके शेर पे अपने व्लॉग का इख्तिताम करता हूँ। मोहसिन नकवी साहब ने अपने शेर में कहा है, ये साल भी उदास रहा, रूठ कर गया, ये साल भी उदास रहा, रूठ कर गया, तुझसे मिले बगैर दिसंबर गुज़र गया। उम्रे रवां ख़ज़ा की हवा से भी तेज़ थी, उम्रे रवां ख़ज़ा की हवा से भी तेज़ थी, हर लम्हा बरगे ज़र्द की सूरत बिखर गया। कब से गिरा हुआ हूँ बगोलों के दरमियाँ, कब से गिरा हुआ हूँ बगोलों के दरमियाँ, सहरा भी मेरे घर के दरो बाम पर गया। दिल में चटकते चटकते वहमों के बोझ से वो खौफ था कि रात में सोते में डर गया। जो बात मोतबर थी वो सर से गुज़र गई, जो बात मोतबर थी वो सर से गुज़र गई, जो हर्फ सरसरी था वो दिल में उतर गया। हम
عکس خون دل ہی لٹاتے پھرے مگر ہم عکس خون دل ہی لٹاتے پھرے مگر وہ شخص آنسوؤں کی دنک میں نکھر گیا۔ اور آخری شعر ہے: محسن یہ رنگ و روپ یہ رونق بجا مگر، محسن یہ رنگ و روپ یہ رونق بجا مگر، میں زندہ کیا رہوں کہ میرا جی تو بھر گیا۔ ندیم بسرا کو دیجیے اجازت، ملیں گے ایک نئے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔